Assalamu alaikum and welcome to the Ashraf Radio official guys. آج الحمد للہ سے عید ہے اور عید کی مورننگ ہے ہمارے خیار ہو چکے فل اور دکھاتے اپنے ذات اپنی جو پیاری گائے ہیں وہ دکھاتے آپ لوگوں کو کل کے بلوگ میں پورا دن گھمایا تھا اس کو ملنے سے یہ ہے ہماری گائے اور ابھی تھوڑی سی دیر ہے چلتے ہیں نماز کی طرف اور پھر آپ لوگ کے ساتھ ملتے ہیں. یہ فیصل پاگل آ چکا ہے. فیصل بھائی حالات لوگ جا رہے ہیں یار, لوگ جا رہے ہیں مسجد کی طرف نہیں بھائی نارائن کی طرف نماز دینے کے لیے. فیصل ہے بھائی پڑھ رہا ہے نا خود ہی کھا رہا ہے. ابھی ہم جا رہے ہیں یار بس نماز پڑھنے, چھوٹے بڑے سارے ساتھ میں. یہ خطبہ ہو رہا ہے بس. او خطبہ ہو رہا ہے کہ ہو رہی ہو خدا نہ پیگو. یہ ابھی خطبہ ہو بنا سی گڑبڑ شو خطبہ ہو رہی ہے اور بھی خود با رہی ہے. اس کے بعد پھر آپ لوگوں کے ساتھ بات کرتے ہیں. نماز اسٹارٹ ہو چکی ہے. آلویز لیٹ آلویز مسالہ رکھو وہ لوگ جنہوں نے قربانی نہیں کیا بٹ ویسے ہی بیٹھے ہوئے یار ادھر سبق پڑھ رہے ہیں. فیصل بٹو بس ختم ہو گئے. اب چلتے گھر کی طرف پھر قربانی کرتے اکرم آج کو ذبح کرتے ہیں. آخ درم برخشا میرے طرف سے آپ سب کو عید میلاد الحبیب ٹو ٹو بھائی. یہ حالات دیکھ لو یار فارغ ہو چکے تھے اتنے رش میں بس اتنا کہ نکلنے کی جگہ ہی نہیں تھی. شکر ہے شکر اپنے سیٹ پہنچ چکے ہیں یار. ابھی دیکھتے کہ کیا ہوتا ہے یہ ہے. اب حالت ایسی ہے وہ اس بیل کے باری ہے بس. یہ دعا ہے یہ ادھر ابھی گئے ہم آئی ہوئے تیل ویل ڈال لیا اور مزہ ہی تب ہے جب آپ گوشت ڈونیٹ کرتے ہو نا یا آپ اپنے پڑوسیوں کی کر دیتے ہو تو بڑا مزہ آتا ہے اس چیز میں. انجوائے کرتی اس چیز کو. پتہ نہیں کس پاگل نے ادھر یہ چیز رکھی ہے. پتہ نہیں اب اس پہ گاڑی چڑھ گئی ہے سارا ماحول خراب کرتے ہیں. پی ڈی اے والے آ رہے ہیں تو بس اس کو بات کرتے.